आखिरी मरतबा अल्लाह का रहमा कर इस मस्जिद की रौनक थे, एक नमाजी एक सुकून सुकून हासिल था। और वो मेरा आज मुश्ताक साहब ने अमीर लिबिक साहब के रूप में साथ برائے سلامتی خود پر عالم امکان امام زمان جلال طلاب علم شریف دردہ کے لئے تمام جانے والوں سے سلامتی بیماروں کو شفا ظالموں کی نابودی مظلوموں کی حمایت نوجوانوں کو صحت و سلامتی ہمارے بچوں کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق ماں باپ کے گناہوں کی مغفرت فروغین کے قبروں پر رحمت ہم سب کو حج و زیارت سے خصوصاً کربلا کی زیارت سے مشرف مولا کے ظہور میں تاجر ہم سب کو اپنے ارسال میں شامل مومنی مسلمانوں کا عمل میں اتحاد پیار اور محبت زندگی گزارنے کے لیے ہم سب کی عاقبت میں خیر ہونے کے لیے صلوات محمد علیہ وسلم بخش پائے جاتے ہیں دس دن بیس دن تیس دن جو کل کی دعا کی رات میں چونکہ وہ مہینہ اتنا بابرکت مہینہ ہے دن میں دعا رات میں دعا ماہ رمضان کی مخصوص دعا ماہ رمضان کی عبادت ہی کی رونق الگ ہے نماز میں رونق ہے تلاوت قرآن کی رونق الگ ہے خیرات کا ثواب الگ ہے سونے کا ثواب الگ ہے جاگنے کا ثواب الگ ہے اسی طریقے سے گناہ کرنے والے کا عذاب الگ ہے سونے والا سواری کا عذاب الگ ہے ظاہر انسان کا عذاب الگ ہے شکریہ ادا کریں آج دعا کیا ہے خدایا میرے لیے اس مہینے میں تمام پسندیدہ نیک چیزوں کے لیے میرے پسند فرما مطلب کیا میرے لیے چاہنا یعنی کیا توفیق عطا کر احسان کرنا لٹانا قربانی دینا پیار محبت پیش آنا گھر میں بیوی بچوں کے ساتھ اچھے برتاؤ کے ساتھ پیش آنا ماں باپ کی اطاعت کرنا یہ تمام چیزیں کیا ہے یہ تمام چیزیں نیکیاں نیکیاں میرے لیے تو پسند فرما یعنی تو ہمارے لیے پسند کر تاکہ یہ چیزیں ہمارے لیے توفیق حاصل ہو جائے اور تمام فسق و فجور بے نمازی بے روزگاری پانی ماشتر شرابی جواری گالی گلوچ ان تمام چیزوں سے ہمارے لیے ناپسند فرما آج کی دعا کیا بہت دعا ہے اچھی چیزوں کے لیے پسند کرنا غلط چیزوں کے لیے مجھے پسند نہ مطلب یہ کہ توفیق دے دے کہ نیک عمل انجام دینے کے لیے تمام نیکیوں اور ان چیزوں کے لیے مجھے معاف کر دے سلب توفیق ہو جائے گناہوں سے بغیر کہا جائے کہ اے خدا مجھے تو اپنے حفظ و امان میں رکھ لے ان تمام چیزوں کو تو پسند نہیں کرتا یا سر مستغیثی اے فریاد کرنے والوں کی فریاد رس اے چیخ پکار کرنے والوں کی فریاد سننے والا میں نے تیری بارگاہ میں کہا مالک اچھے چیزوں کو تو پسند کر لے میرے لیے پسند کرنا تاکہ چوائس کر کے مجھے توفیق دے دینا اور برے چیزوں کو میرے لیے پسند نہ کرنا میں چیخ رہا ہوں پکار رہا ہوں میری فریاد کو تو سن لینا سمجھ گئے کبھی کبھی کیا ہوتا ہے چھوٹی چھوٹی چیزوں پر ہم لوگ بحث کرتے ہیں یہ مسئلہ ہوتا ہے جب ہم جاتے ہیں دکاندار کے پاس آج کا موسم کیا ہے تربوز کا موسم ہے آم کا موسم ہے نا دکاندار کے کہتے ہیں نہیں یہ آم تھوڑا کچا ہے صحیح نہیں ہے کہتا ہے یہ اچھا والا آم ہے پانی پڑ گیا ہے وقت میٹھا رہے گا تو میجارٹی لوگ 90% لوگ دکاندار کے بولنے پہ بھروسہ دلاتے ہیں چاہے وہ تمہارا پھنس ہو چاہے وہ تمہارا تربوزہ کلنگڑ ہو
چاہے تمہارا جو ہے وہ خربوزہ ہو, چاہے وہ تمہارا آم ہو, تو کیا کہتے ہیں نہیں. یا چاول کا مسئلہ ہوتا ہے, دکاندار کہتے ہیں نہیں یہ چاول بہت اچھا ہے, یہ آم بہت اچھا ہے, یہ کرنا نہیں اچھا رہے گا, زبردست ہے, بہت اچھا میٹھا آئے گا. تو 90% لوگ آگے والے پہ بھروسہ کر کے جاتے ہیں, کیونکہ ہم لوگ کو علم نہیں ہے ان چیزوں کا. بہت کم لوگ ہوتے ہیں نہیں نہیں میں بچپن سے آیا ہوں, 30-40 سال کا تجربہ ہے. تو آدمی دکھی سے مار کر پہچان لیتا ہے کہ کیا چیز اچھی ہے کیا چیز بری ہے. لیکن 90% لوگ کیا کرتے ہیں آگے والے پر ہے, تو چھوٹی چھوٹی چیزوں پر ایک دوسرے پہ بھروسہ بھی نہیں کرتے, آپس میں لڑتے بھی جھگڑتے بھی اسے. سمجھ گئے کہا کہ بھروسہ سب سے پہلے یہ کہ جو ہر چیز میں کسی پہ بھروسہ نہ کرنا, سوچ سمجھ کر تحقیق. اس لیے کہ اللہ نے تمہیں آنکھ دیا ہے دیکھنے کے لیے, آنکھ دیا ہے سوچنے کے لیے, دل دیا ہے نفرت اور محبت کرنے کے لیے, ہاتھ دیا ہے لفظ کرنے کے لیے, پیر دیا ہے حرکت کرنے کے لیے. خدایا مجھے معاف کرنا میں کچھ نہیں کیا, وہ لوگ لے کے چلے گئے تھے, انہوں نے کہا تھا تمہیں گناہ کر دیا, گناہ کر دیا. چونکہ میں کچھ نہیں تھا, میں پکا مومن تھا, میں نماز کے لیے وضو بنا کے میں گھر سے نکلا تھا, یہ شیطان مرو نے مجھے بہکا کے میں نے گناہ کیا. قیامت کے دن شیطان کا لوم انت مزا ترومونی, تم اپنے اوپر ملامت کرو مجھے ملامت نہ کرنا, کیا میں تمہیں ہاتھ پکڑ کھینچ کے لایا تھا, میں تمہیں اسی اشارہ کیا تھا تو تم خود خود اپنے پیروں سے چل کے آئے تھے, اپنے آنکھوں سے دیکھ کے آئے تھے, اپنے ہاتھوں سے لمس کر کے آئے تھے, اپنے بدن سے تم نے خود گناہ کیا ہے. میں نے اشارہ کیا تھا, زبردستی نہیں کیا تھا, اپنے اوپر ملامت کرو. شیخ اعظم انصاری, نام ہے شیخ مرتضیٰ انصاری, ایران کے رہنے والے, بالکل احواز کے رہنے والے, عراق میں نجف میں تھے. پورے شیعہ مذہب کے بلکہ اہل سنت بھی بہت مانتے تھے ان کی تقویٰ پرہیزگاری کو, ان کی سادہ زندگی. خلیفہ دوم اہل سنت کے یہاں بہت معتبر محترم, جتنا جناب حبیب کے مظاہر, جناب جون, جناب مالک یشتر, جناب بیسم دمار, جناب مسلم داخل, جتنا محترم شیعہ مذہب میں ہے, بزرگان جتنا محترم ہوتے ہیں, اسی طریقے پہلے میں چھوڑ کر پنجتن کے لیے ہمیں اور حضرت میں فرق کیا ہے؟ فرق کچھ نہیں ہے, وہ بھی محبت کرتے ہیں, محبت کرتے ہیں, عمل میں دونوں برابر ہیں. ہم جا کے محبت تک رہ جاتے ہیں, وہ بھی محبت کرتے ہیں, عمل میں ہم آگے نہیں بڑھتے, اطاعت میں آگے نہیں بڑھتے. اطاعت مطیع کون ہوتا ہے؟ مطیع وہ ہوتا ہے کہ علی والا جس کی کبھی نماز شب قضا نہیں ہوتی, علی والا جس کی کبھی نماز شب قضا, علی والا کبھی جھوٹ نہیں بولتا, زبان کٹ جائے گی بدل کے ٹکڑے ہو جائیں گے, جھوٹ نہیں بولتا. ہمارے چاہنے والوں کو عبادتوں سے نازمانا. مولوی صاحب نے دیکھا بیٹھے کا نشان تھا پیشانی پر, نماز تھا پکا, اپنی سر پہ ٹوپی تھی, وضو بول رہا تھا, جھپا کر پہنا ہوا تھا, کہا کہ اس نے جو مجھے دھوکہ دے دیا ہے, مجھے وہ کر دیا ہے. وہ پکا مومن تھا. کبھی کسی کی عبادت کو دیکھ کر بھروسہ نہ کرنا, ہو سکتا ہے عبادت عادت بن گئی. اس نے بولتے چار بجے اٹھتے ہیں چائے پیتے ہیں, صبح صبح چار بجے اٹھتے ہیں, اٹھ کے چائے چاہیے پینی چاہیے, ان کی عادت ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں نماز بھی عادت کی وجہ سے ہو سکتی ہے. ہمارے چاہنے والوں کو کبھی عبادت نہیں بلکہ معاملہ کر کے ان کے ساتھ آزمانا. دیکھو معاملے میں کتنے کھرا اترتے ہیں, اگر کھرا اتر کر سمجھ جانا چاہنے والے. تو شیخ مرتضیٰ انصاری بہت مقدس تھے اور شیعہ مذہب میں واحد مرجع تھا. آج کل کیا ہے مثلا عراق میں بھی الحمد للہ روم میں بھی ہیں بڑی بڑی شخصیات ہیں, 4 ہیں 5 ہیں 6 ہیں 7 ہیں بڑی بڑی مرجع, لیکن اس زمانے میں شیخ اعظم انصاری واحد وہ مرجع تھے پورے دنیا اسلام کی پہلی شخصیت. تو اس موقع پر
شیخ اعظم انصاری بہت سے ان کی طرح بات ہے. کہاں کرتے ہیں؟ جب آپ داخل ہوں گے مولانا کی زیارت کے لیے تو چار دروازے مولانا کی طرف قریب آ کے دیکھیں، کیونکہ بہت چھوٹا روزہ ہے مولانا کا، بہت چھوٹا روزہ ہے. غریبوں کے جو میں نے مولا ہے رمضان صاحب میں جو روزہ ہے تقریباً اس کے جو ہے وہ 12 سے 14 صحن پائے جاتے ہیں، ایک صحن بھی جو ہے پورا احاطہ آ جاتا ہے، چھوٹا روزہ ہے مولانا کا. اس لیے کیا ہے کہ پورا زمانہ ظالموں کا تسلط تھا ہے نا، بنی امیہ اس کے بعد بنی عباس اس کے بعد سلجوں کی ہے، اس کے بعد مغلوں کی حکومت ہے، تمام ظالموں کی حکومت ہے. اب یہ پورا 100 سال جو ہم نے بزرگوں سے سنا باپ داداؤں سے باسی حکومت کی، ستانوی حکومت کی، تو کبھی موقع نہیں ملا کہ وہاں پہ توسیع کیا جائے بڑھایا جائے. میری سن رہا سرزمین عراق چھوٹا، تو کچھ دروازے تو یہ دروازے کا نام ہے کیا داخل ہوتے ہیں، باب القبلہ، ایک ہے باب دوسری کے نام سے شیخ دوسری کا نام رکھا ہے، دوسرا باب القبلہ، ایک باب صاحب اس کے نام رکھا ہے. تو باب القبلہ ہی میں جہاں آدمی والد ہوتا ہے اسی دروازے ہی بند ہے شیخ انصاری کی وصیت کی بنا پر. اگر موقع مل گیا مجھے جہاں دفنانے کا تو مجھے جہاں پر مومنین کی جوتیوں کو چھوڑا جاتا ہے، جہاں مومنین کے جوتے چھوڑے جاتے ہیں وہاں پر میرے بدن کو دفنانا، تاکہ جوتیوں کی خاک میرے لیے نجات کا باعث بن جائے. اسی دروازے کی بات ہے وہ شہزادی کو جب ان کو قبول کیا گیا عنوان مرجعیت کے لیے مشہور، تو رونے لگے کہ وہ کیسی مرجعیت جس کا امام تائید نہ کرے، وہ کیسا مشتہد جس کو امام اشتہار کی تائید نہ کرے، اتنی بڑی ذمہ داری میں قبول نہیں کر سکتا، مجھ میں صلاحیت نہیں ہے، میں نہیں کر سکتا. جب تمام مشتہد نے کہا نہیں آپ ہی میں صلاحیت ہے آپ قبول کریں، روتے روتے گئے غریب کے پاس مولا علی کے غریب پر جا کے رونے لگے، مولا اتنی بڑی عظیم ذمہ داری میں کیسے سنبھالوں، ایک مرتبہ ذریعے سے آواز آئی شیخ ذمہ داری قبول کرنا تمہارا کام، مدد اور نصرت کرنا ہمارا کام. رو کر قبول کر کے آئے اس مسجد میں جس کا نام بھی رکھا مسجد کا مسجد شیخ انصاری کے نام سے، جس مسجد میں پڑھاتے تھے تو نام بھی رکھا ہے مولا علی کے ذریعے سے 40 فٹ فاصلے پر ہے مسجد شیخ انصاری کے نام، مسجد جامعہ انصاری کے نام. تو اس مسجد میں بیٹھے تھے، یہ ذہن میں تھا کہ میں کئی سب مشتہد جس کو امام وقت نے تائید نہیں کیا ہے، امام سے ملاقات نہیں ہوئی ہے، بغیر ملاقات کے میں مشتہد کیسے بن جاؤں. یہ کیا کر کے پڑھا رہے تھے، دیکھا کہ ایک جوان ہے رشید ہے کہ جس کے چہرے پر جذابیت ہے، خوبصورت سی جوان نشے سوال ہے. بتائیں کیا سوال؟ اگر کسی کا شوہر مست ہو جائے، مست کہتے ہیں جانور کی شکل میں، سور کی شکل میں، ہاتھی کی شکل میں، سانپ کی شکل میں، پتھر کی شکل میں، آدمی جو ہے بدل جاتا ہے، اسے کہتے ہیں مست. جو قدیم زمانے میں گزشتہ انبیاء کی امتوں میں عذاب الہی کی وجہ سے شکار، تو اس لیے اگر کوئی مست ہو گیا کسی کا شوہر تو اس کی بیوی کا ادا کیا ہوگا؟ بیوی پرے کرتے ہیں نا پیچھے نکلنے سے، تو اس کا ادا کیا ہوگا؟ شیخ نے کہا کہ آپ نے جو سوال کیا ہے وہ جو مست ہوا ہے جاندار چیزوں میں مست ہوا ہے یا بے جان؟ جاندار کیا ہے؟ جانوروں میں ہوا ہے یا بے جان جیسے پتھر میں یا درخت میں شکل تبدیل ہوا ہے؟ باقی آپ بتائیں کہ اگر جانوروں میں مست ہوا ہے تو اس کی بیوی 3 مہینے عدت رکھے گی، عدت طلاق، اور زندہ ہے شوہر مست ہوتا ہے کیونکہ زندہ ہے، عدت طلاق رکھے گی. اگر اس کا شوہر مست ہوا ہے بے جان چیزوں میں یا پتھر میں یا درخت میں تو عدت وفات رکھے گی 4 مہینے 10 دن تک. اگر گریش اور مر جاتا تو
چار بجے تک کرتے جتنا رکھتے. جیسے یہ جواب دیا تو آگے نے کہا کہ احسنت انت المجتہد انت المجتہد انت احسنت تم حقیقت میں مجتہد ہو تم مجتہد ہو. یہ کہہ کے جوان اٹھے وہاں سے نکل گئے. لوگ دیکھتے رہ گئے کہ وہ جوان نظر نہیں آیا. ایک مرتبہ آواز آئی تو خوش نصیب ہے تیرے وقت کے امام نے تجھے اجتہاد کی سند دیا ہے. تیرے وقت کے امام نے تجھے اجتہاد کی شیر معظم انصاری معمولی شخصیت نہیں ہے. یہاں تک کہ اہل سنت کو مانتے تھے کہ جملہ مشہور ہے سنیوں کا زہدہم کا زہد عمر ان کا تقویٰ پرہیزگاری جو ہے خلیفہ جبریل سے ملتا جلتا اتنے زیادہ پرہیزگار ہے یہ. یعنی اہل سنت بھی مانتے تھے شیخ آلہ ہیں انصاری معمولی شخصیت نہیں ہے. جب ایک دن بیٹھ کے طالب علموں کو اپنا شہریہ بانٹ رہے تھے سیلری بانٹ رہے تھے تاکہ دھوپ پر ہو گئی ہے ابھی تک ناشتہ بھی نہیں کیا ہے اگر ہو سکے تو تھوڑا سا ہمارے لیے روٹی لے لو. ایک اپنے شاگرد سے کہا روٹی لے کر آ. کب پیسہ دیا تھا جا کے روٹی لے کر آیا. روٹی ہمارے استاد ضعیف ہو چکے ہیں صبح سے اب تک کچھ کھایا نہیں ہے سوکھی روٹی کھا نہیں سکتے تھوڑا مکھن بھی لے لو خردہ. تو مکھن دکاندار سے کہا کہ خردہ دے دے کل میلا کے بہت شیوا کھڑی کرے مکھن اور وہ خوشی نہیں اتنی شخصیت پہ مکھن ڈال کے دے دیا. لے کر آیا کھا رکھ کے نماز ادا کیا روٹی میں جیسی روٹی کو کھولا دیکھا تو روٹی کا مکھن. میں نے کتنا پیسہ دیا تھا کہ روٹی کے ساتھ مکھن بھی آ گیا. نہیں آقا آپ نے پیسہ کم دیا تھا صرف روٹی آئی. یہ مکھن میں نے قرضہ لیا ہے. کس امید سے قرضہ لیا؟ کل دے دوں گا. کیا بھروسہ کل تک ہم زندہ رہیں گے؟ کیا بھروسہ کل تک ہم زندہ رہیں گے کہ پیسہ لے جا کر دیں گے کہاں سے لے کر آئیں گے؟ کہیں جہاں تک مکھن کی تلاوت لگی ہے یہ سب تم کھاؤ تم حساب دو میں حساب دینے کے لیے تڑپا ہوں. ایسی بابر کی شخصیت کی شامل سویا ہوا تھا خواب میں دیکھا کہ یہ شخص ہے اس کی گلے میں رسیاں ہیں دھاگے ہیں ڈوریاں ہیں ایک بڑی زنجیر بھی ہے. پوچھا تو کون تھا؟ میں شیطان ابلیس. یہ کیا ہے؟ کہا ان چیزوں کے ذریعے سے میں اللہ کے بندوں کو شکار کرتا ہوں. کسی کو دھاگے سے کسی کو ڈوری سے کسی کو رسی سے. یہ سب سے موٹی زنجیر کس کے لیے؟ کہ یہ شیخ انصاری کے لیے شکار کرنے کے لیے. میری اس میں سے کون سی ہے؟ تجھے رسی کی دھاگے کی ضرورت نہیں ہے. کیوں؟ خلیفہ تو آ گیا چلا جا. تجھے اشارہ کرنا تو خود چلا آتا چلا جاتا ہے. تجھے جکڑنے کی ضرورت ہے تو اشارے میں چلا آتا. یہ موٹی زنجیر کس کی تھا؟ موٹی زنجیر استاد کے لیے. دیر سے اٹھا اللہ اکبر فوراً دوڑتا ہوا استاد کے گھر گیا. ہاں میں نے اسے خواب دیکھا. اچھا صحیح تم نے خواب دیکھا. رات میں بچے بھوک سے تڑپ رہے تھے. میرے گھر کے ایک کمرے میں بیت المال بھرا ہوا تھا اناج بھرا ہوا تھا. میرا حق نہیں تھا مستحقوں کا غریبوں کا بیواؤں کا یتیموں کا تھا میرا نہیں تھا. تو بار بار بیوی کہتی تھی بی کے ذریعے سے مجھے بہکا رہا تھا شیطان کہ آپ بلاخر مستحق بھی ہیں بچے غریب بھی ہیں آپ خدمت گزار بھی تھوڑا سا لے لیں. کئی مرتبہ بیوی بچے بہکا رہے تو غصہ بھی کر لیا لیکن میں نے اپنے آپ کو بالکل سنبھال کے رکھا تھا کہ میرے بچے رات بھر بھوکے سو گئے. ایسی شخصیات جب ان مراحل سے کامیاب ہو کے نکلتے ہیں تو وقت کا امام اپنے گلے سے لگاتا ہے. وقت کا امام چیٹ پائے تھا اپنے گلے سے لگاتا ہے. جب کلاس میں پڑھاتے تھے خدایا مجھے اچھے چیزوں کو پسند کرنا میرے لیے بری چیزوں کے لیے ناپسند کرنا یہی چیز ہے. جب دیکھا کہ ایک شخص کی کلاس میں آتا تھا ہمیشہ یہ کیا کیا پڑھاتے مجھے سمجھ میں نہیں آتا. میں چونکہ کل ذہن ہوں مولا علی کے ذریعے بھی جاتا تھا روز روتا تھا مولا مجھے معرفت عطا کیجیے مجھے سمجھ عطا کیجیے یہ شیخ انصاری پڑھاتے تو مجھے سمجھ میں نہیں آتا.
آج بھی شیخ انصاری کی جو لکھی ہوئی کتابیں ہیں قبلہ کتابیں, وہ کتاب جو وہ سب سے اونچا اسٹینڈرڈ کتاب ہے عہدے کا, اس کو سمجھنے کے لیے پڑھنے جو پڑھتے ہیں 8 سال وقت لگتا ہے اس کو پڑھنے کے لیے کتاب, اس درجے کو پہنچنے کے لیے حد اقل 6 سال اسٹڈی کرنا پڑتا پڑھنا پڑتا ہے, اس کے بعد 8 سال پڑے ہوتی ہے. یہ شیخ انصاری کی کتابیں پھر بھی آپ اسے سمجھ نہیں پاتا, ایسی کتابوں انہوں نے لکھ لی کر خراب توڑ کے چلے گئے. کہ شیخ انصاری کی باتوں کو سمجھنے کے لیے, کلاس سمجھنے کے لیے, باتوں کو ان کے بتانے سمجھنے کے لیے مجھے مولا آپ لگا دیجیے. پڑھتا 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 ہے پڑھتا پڑھتا لکھا لکھی نہ گئی, مولا آئے ساتھ دیکھا کہ اس کے کان میں بسم اللہ الرحمن